السلام عليك يا أبا عبد الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لأهله والصلاة على أهلها، أما بعد، ماہ مبارک رمضان کی آخری راتوں کے دعاؤں کے اس پرمسرت عنوان میں 27ویں شب کی دعا تلاوت کی جا رہی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انی اسألک و اقسم علیک بکل اسم ہوا لک سماک بہ احد من خلقك واستأثرت به في علم الغيب عندك وأسألك باسمك الأعظم الذي حق عليك أن تجيب من دعاك به أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تسعدني في هذه الليلة سعادة لا أشقى بعدها أبدا يا أرحم الراحمين. 27ویں شب کی نماز 4 رکعت، جس کی ہر رکعت میں الحمد کے بعد سورہ ملک کی تلاوت کی جائے گی. 4 رکعت نماز، ہر رکعت میں الحمد کے بعد سورہ ملک کی تلاوت، 2 2 رکعت کر کے نماز، اور اگر سورہ ملک نہ پڑھ سکیں تو پھر 25 مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت ہر رکعت میں، 4 رکعت نماز. مولا فرماتے ہیں، اس نماز کے پڑھنے والے اور اس کے والدین کے گناہوں کو خداوند عالم معاف فرما دے گا. اور اب ثواب، 27ویں روزے کا ثواب. اللہ کے حبیب فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جب 27ویں دن ہوگا تو تمہیں تمام مومنین و مومنات کی نصرت و مدد کرنے کا ثواب، اور 70,000 بے لباس لوگوں کو لباس پہنانے کا ثواب، میدان جنگ میں 1,000 راہ خدا میں جہاد کرنے والوں کی خدمت کا ثواب، اور انبیاء پر خدا کی نازل کردہ ہر کتاب کی تلاوت کا ثواب تمہیں اس روزے کی برکت سے عطا کرے گا. 27ویں دن کے روزے کی دعا، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم ارزقنی فیہ فضل لیلۃ القدر. یہ دعا پڑھتے ہوئے ذہن میں بات رکھیے کہ شب 27 میں بھی شب قدر کا احتمال اور اس کی مناسبت سے اعمال انجام دیے جانے میں کوئی حرج نہیں، اس لیے الفاظ دعا میں بات شامل ہوئی. اللہم ارزقنی فیہ فضل لیلۃ القدر وسیر اموری فیہ من العسر الی الیسر واقبل معاذیری وحط عنی الذم والوزر یا رؤوفا لعباده الصالحین. جیسے کہ اتحاد امت کے اعتبار سے 27ویں شب میں بھی شب قدر کے اعمال کا ایک حصہ انجام دینا انشاءاللہ شائستہ و مناسب تر ہے. البتہ اہل ایمان کے نزدیک زیادہ اہمیت 23ویں شب، اس کے بعد 21ویں شب، پھر 19ویں شب شب قدر کی اہمیت کے اعتبار سے انشاءاللہ اعمال کی ذمہ داری. اس کے ساتھ ساتھ اب آپ کی خدمت میں نماز کا تحفہ، اور یہ نماز جو بیان کی جا رہی ہے، یہ نماز 2 رکعت نماز برائے جہت عافیت، عافیت کے طلب کرنے کی نماز، اور اپنے حوائج کو پورا کروانے کی ایک اور نماز. کہتے ہیں کہ اس نماز کا طریقہ یہ کہ اول فجر روزے یکشنبہ، یعنی کہ اتوار کا دن، اول فجر میں غسل کیجئے، صبح کی نماز پڑھیے وضو کے ساتھ، اور بلا فاصلہ 2 رکعت نماز اور پڑھیے نماز حاجت، پھر دعا تلاوت کیجئے دعائے یا من تحل به عقد المکارہ، صحیفہ سجادیہ کی دعا نمبر 54 تلاوت کیجئے، اور اسی انداز سے پھر روزے 2 شنبے، یعنی پھر پیر کے دن، اسی ترتیب سے صبح کی نماز کے بعد 2 رکعت نماز حاجت، اور پھر ہر روز اسی انداز سے اضافہ کرتے ہوئے یہاں تک کہ 14 دن تک آپ اس دعا کی تلاوت کریں گے. کون سی دعا؟ صحیفہ سجادیہ کی دعا
پہلے دن ایک مرتبہ، دوسرے دن دو مرتبہ، پھر تین مرتبہ، پھر چار مرتبہ، 14 دن تک، گویا آخری دن 14 مرتبہ اس دعا کی، جس کے پہلے الفاظ ہیں یا من تحل به عقد المکارہ. انشاءاللہ پروردگار اس کی برکت سے آپ کی حاجتیں پوری فرمائے گا. پروردگار چوتھے امام کے وسیلے سے ہماری تمام حاجات شرعیہ کو پورا فرمائے، ہم سب کو صحیف کاملہ کی دعاؤں کی تلاوت کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم.